औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दिल जलता है इंसान का, लेकिन कुछ नहीं कर सकता। इस दुनिया में नफ़रत की आग फैली हुई है सारे आलम में। नफ़रत से इंसान जी कर मर जाना चाहता है और जन्नत नहीं चाहिए उसको। अभी मैंने ऐसा वीडियो देखा, कनाडा का प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट जो भी है, वो अस्सलाम वालेकुम बोल के जो है मुखातिब किया मुसलमानों को, और उसने बताया कल जो वाक़या हुआ, 4 लोग जो मर गए, एक बच्चा हॉस्पिटल चले गया। उसने बताया ये नफ़रत की वजह से एक 20 साला जो है क्रिश्चियन लड़का जो लंदन का है या अमेरिका कनाडा का है, उसने मार दिया, कार के जो है कुचल दिया कार से। ये आज की हकीकत तुम मुसलमान शर्मिंदा पड़ोगे अल्लाह के सामने। मैं चैलेंज दे रहा हूँ, तुमको अल्लाह पकड़ लेगा, कहेगा मैं तो पीस का अमन का मजहब दिया, और वो जो है दंदनाते फिर रहे और रोन दे रहे कारों के नीचे। एक वाक़या नहीं है, कई वाक़या थे ऐसे जो इस्लाम का बहाना लेके यहूदी रोन दे रहा और मुसलमान का नाम दे रहा। यहूदी ने पूरी दुनिया को टेररिस्ट मुसलमान को ठहरा दिया। तुम कुछ नहीं कर सके, मुट्ठी भर है, लेकिन उन्होंने अपना काम कर लेके निकल गए। लेकिन अल्लाह आज उनको इतनी बुरी सज़ा दे दिया, पूरी दुनिया थूकना शुरू कर दी इजराइल को। ये मेरा जो है ख्वाब था, अल्लाह ने मेरे ख्वाब को ताबीर के तरह सामने लाया। इंडिया का ख्वाब था बर्बाद हो जाना, इकानमी से बर्बाद हो गए, 1 करोड़ से ज़्यादा बेरोज़गार हो गए। अल्लाह ना करे कि मुसलमान भी जो है बेरोज़गार रहे वहाँ। मौत तो आएगी तुमको, लेकिन तुम शर्म से अल्लाह के सामने ठहरोगे, अल्लाह के दीन को नहीं पहुंचाने की वजह से। अल्लाह दीन अमन का बोला, और नफ़रत से यहूदी हमको टेररिस्ट ठहरा दिया दुनिया में। लेकिन मुसलमान के पास अभी ईमान पूरा नहीं ख़त्म हुआ, वो एक निशानी है। लंदन में अभी एक ज़ईफ़ुल उम्र 70 साल जैसे मेरी उम्र वाला इंतकाल कर गया। उसको कार वाले ने जो है मैंने सड़क के ऊपर एक्सीडेंट जैसा बहाने से गाड़ी चढ़ा दी और वो ऑन द स्पॉट मर गया। उसके बाद हमारे मुसलमानों ने उसके घर के लोगों को जो है 500,000 पाउंड जमा करके दिए। ये तरीक़ा यहूदियों क्रिश्चियनों का है अमेरिका के अंदर, क्योंकि मेरी वाइफ जहाँ काम करती है वहाँ एक फ़िलिपीनी औरत भी काम करती है उनके साथ। उसका एक भाई फ़िलिपीन में कोविड-19 की वजह से मर गया, तो उसको कलेक्ट करके पैसे लोग सब दिए। उसके बाद में हमारी अहलिया के जो बहन भाई है उनका इंतकाल हो गया, तो वो लोग कलेक्ट करके देना चाहे, तो मेरी बीवी ने कहा माफ़ करना, ये क्रिश्चियनों का या अमेरिका का तरीक़ा है, क़ायदा है, ये जो भी तरीक़ा है वो हमारे इस्लाम में ने बजाय मेरे को देने के आप लोग जो है किसी और को दे दो बोल के वापस कर दी। लेकिन ये तरीक़ा है अमेरिका का या यूरोप का। इस वास्ते 500,000 पाउंड वो 70 साल ज़ईफ़ इंतकाल जो कर गए उनके घर के लोगों को दिया। हम उनका बदल तो नहीं दे सकते, गम में शरीक हो सकते, दुआ कर सकते। इस वास्ते अल्लाह ने दुआ का सिस्टम रखा इस्लाम में। इससे बड़ा मज़हब क्या दे सकता है अल्लाह? तुमको सोचो कि हम मरने वाले को दुआ करते हैं, कोई मज़हब में ऐसा नहीं होता है। उसके मरने के बाद में भी हज बदल कराया जाता है, माँ बाप का हो, उसके जो है मरने के बाद में स्कूल खोल के उसके सवाब ईसाल सवाब किया जाता है, खाना खिलाया जाता है, कपड़ा दिया जाता है। यहाँ तक कि जिस जगह पे जो है पंप नहीं है, वाटर पंप नहीं है या बाउली नहीं है, वेल नहीं है, वहाँ पर भी खोल कर उनके नाम से दिया जा सकता है। ये जो बात का भी अजर का सिस्टम है सिर्फ इस्लाम में है, कोई मज़हब में नहीं मिलेगा ऐसा। और पूरी सबसे बड़ी बात ये होती है, हर जुमा में मैं देखता हूँ कोई ना कोई इंतकाल होता है। ये पेंडेमिक में हज़ारों का जो है दुआ की हम सब कि अल्लाह मुसलमानों को तो बख्श दे, ये शहीद हुए हैं बोल के। तो अल्लाह ताला निशानियों पे निशानियाँ हमदर्दी की दिखा रहा। यहाँ ये बच्चा एक रह गया, 4 लोग मर गए, और वहाँ का जो कनाडा का प्राइम मिनिस्टर है उसने अस्सलाम वालेकुम से मुखातिब हुआ, मुसलमानों को बताया कि देखो भाई ये नफ़रत से 20 साल बच्चे ने ये कार हादसे में 4 लोगों पे कार चढ़ा दी और उनको मार दिया ऑन द स्पॉट, और बच्चा जो है हॉस्पिटल चलेगा ज़ख्मी। उसको $1 मिलियन जमा करके कैनेडियन लोग दिए उसको। हमारे पास है, अभी है, ईमान पूरा नहीं ख़त्म हुआ, वरना दुनिया ही उठा लेता अल्लाह। लेकिन तुमको जगाने के लिए कर रहा हूँ, तुम शर्मिंदा पड़ोगे अल्लाह के सामने, तुमने अल्लाह का दीन नहीं पहुँचा। और मेरा अल्लाह गवाह है,
ان 35-36 سالوں میں میں نے جو صرف اللہ کے دین کے لیے جیا ہے، ذکر سے جیتا ہوں، فکر سے میرے دین کے مسلمان بھائیوں کے لیے جیتا ہوں. میرا درد ہوتا ہے، یہاں تک کہ میرے کو اتنی اچھی بات دکھی عمران خان کی کہ وہ کہا کہ اس کی تقریر میں اگر کہیں بھی حادثہ ہو جاتا ہے تو دل یہ کہتا ہے کہ مسلمان نہ نکلے، کیونکہ یہودی بدنام کر دیا ہم کو ٹیررسٹ بول کے. اور آج اس کا بھگت رہا انہیں، پوری دنیا نفرت کر رہی، چیلنج کر رہی. اب دنیا کوریا تو باضابطہ بولا کہ میں تیرے کو ایسا ماروں گا کہ زندگی میں تو نہیں اٹھنا، ایسی بات بتائی اس نے کوریا نے اسرائیل کو. یہ وقت آ گیا اس کا. اب یہ قیامت سے پہلے کا ہے، یہ پتھر کے پیچھے چھپے گا یہ سور، تو پتھر بولے گا میرے پیچھے یہودی چھپا ہے. پتھر گواہی دے گا. جو پتھر کی پوجا کرتے ہیں ان کو نہیں معلوم کہ خدا جو ہے ایسا بھی قوت ارادی دیا ہے پتھر کو کہ وہ بھی بات کرے گا. اس سے پہلے بھی بات کرا ہے. ایک پہاڑ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بندے کو بھیجے تھے، جا وہ پہاڑ سے بول میں نے تجھے بھیجا ہے. تو جب وہ بندہ گیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے چیک کرنے، بولا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں پیاسا ہوں تو مجھے پانی دے. پہاڑ بولا کہ جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنا میرے اندر کا پانی سوکھ گیا کیونکہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں جہنم کی آگ سے، کہیں مجھے یہ پتھر جو عبادت کے لیے بنا لیتے ہیں اس کو جہنم میں نہ پھینک دے. ہندو ایسا ہے ہمارا سچا مذہب. تم اگر سے ریسرچ کرو گے تو تم کو جنت کی حقیقت آئے گی، دنیا کو بھول جاؤ گے. مگر تم ریسرچ ہی نہیں کرنا چاہتے، تم ایسے مر جاؤ گے اور وہاں سیدھا جہنم میں چلے جاؤ گے. ورنہ تم مسلمان ہے، تم نے دین کو نہیں پہنچایا بول کے تم کو شرمندہ کر دے گا اللہ تعالیٰ. کیا کرو گے جب ہے کوئی تم کو وہاں بچانے والا؟ کوئی نہیں بچا سکتا. تمہارے عمل تم کو جو ہے دھکیل دیں گے جہنم میں. نیکی کرنے کا وقت ہے. دنیا کو بتاؤ کہ نفرت ابھی بھی پھیلی ہوئی ہے دنیا میں. سارے مذہب غیر اللہ کے نہیں ہوتے. دنیا دیکھ لی پینڈمک انڈیا کا، دنیا دیکھ لی امریکہ کا پینڈمک، دنیا دیکھ لی یورپ کا پینڈمک. ان کو کوئی نہ تو عیسیٰ علیہ السلام بچا سکے، نہ ان کا رام بچا سکا، نہ ان کا جو ہے ہنومان بچا سکا. بڑے بولتے تھے ہمارے پاس 33 ملین گارڈز ہے. ارے 33 ملین گارڈز کی ایک گھر میں تصویریں رکھو یا مندر میں رکھو یا ان کے نام بتاؤ، تم نہیں بتا سکتے. ارے تم ایک خدا کی بات کرتے ہو زبان سے، لیکن تم 33 ملین خدا ہے یہ عقیدہ رکھتے ہو، یہی تم جہنم میں جاؤ گے. لیکن تم سوچو کہ آیا کیوں نہیں ایسے نازک 2 سال کے حالات میں؟ اس واسطے کہ جو ہے دنیا کے اندر اب نیوکلیئر ویپنز کا وقت ختم، ایکسپائری ڈیٹ ہے یہ. بقول ہمارے سلیم خان جو اسٹوری رائٹر ہے سلیم جاوید کا، وہ مگر سلیم جاوید بھی ایسے دونگا ہے کہ ان کا نام مشہور ہوا صرف گبر سنگھ کی وجہ سے، کوئی اور بڑی بات نہیں ہے. اس واسطے کہ دلیپ کمار کی چوری کر کے فلمیں لکھتے تھے. میں کئی فلمیں گواہ ہوں، گنگا جمنا سے لے کے سیتا اور گیتا، رام و شام. تو اس طرح سے صرف سلیم جاوید کا مشہور ہونا صرف گبر سنگھ ہے، اور ایسا ویلن ہیرو کے طور پہ ابھرا کہ پورے سپر اسٹار میگا اسٹار مان پڑ گئے اس کے سامنے. دنیا بھلا دی. ارے ابھی میں نے ایک ایسا ویڈیو بھی دیکھا تھا کہ 100 سال کے ہسٹری بتا رہا باکس آفس کی، اس میں کئی ایسے فیمس ایکٹروں کے نام نہیں لیا جیسے بلراج سانی. ہزاروں میں بتا سکتا ہوں، پرتھوی راج کپور، میں ہزاروں بتا سکتا ہوں. جیسے پرانے ہیروز کے نام لینا یہ نہیں چاہے، 1000 بتا سکتا ہوں. تو میں حقیقت رکھنے کے لیے بول رہا ہوں، انسان بھلا دے گا تم کو، لیکن جنت کے لیے تم جینا ہے تو بھول جاؤ دنیا کو، یہ بولنا ہے مجھے. تو میں حقیقت میں بتا رہا ہوں، آج وائرس سے مار دے گا انسان کو. اب یہ جو یونائٹڈ ہونے والی بات جو دنیا میں امریکہ سوچتا ہے ڈنڈا پھراؤں گا، اس کا بھی کچھ نہیں چلے گا. خالی ایک وائرس پوری دنیا کو مار دے گا. جیسے جیسے دنیا پاپ اور گناہوں سے بھر جائے گی، ویسے ویسے نئے بیماریاں اللہ ڈال دے گا اس زمین کے اوپر، کیونکہ تم اس کی عبادت نہیں کرے، تم اس کو بھول گئے، تم کو وہ بھول جائے گا اللہ. اب حقیقت پہ آ جاؤ. میں بتا رہا ہوں تم کو، اللہ کرے کہ تم سمجھے. ہماری زبان ایک عربی کی، جب ہم نماز صلاح پڑھتے ہیں پوری دنیا کی، جبکہ دوسروں کی لینگویج ہے، مدر ٹنگ کچھ اور ہوتی ہے. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ ہم مکہ کی طرف رخ کر کے پوری دنیا سے پڑھتے ہیں، اور مکے میں جا کے پورے مل کر جو ہے پورے سمت کو چاروں طرف سے ہم نماز پڑھتے ہیں.
ایک ہو جاتے ہیں, شولڈر ٹو شولڈر ہو جاتے ہیں, دعا کرتے ہیں, روتے ہیں, گڑ گڑاتے ہیں اللہ کو پانے کے لیے. ارے اللہ کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے ویڈیو میں ہر بار نئے طریقے سے بتاؤں. ارے میں چیلنج دیتا ہوں ایسے اسکالروں کو جو ذاکر نائک جیسا جھوٹا, انہیں بڑا شہید مر جاتا. اس کے ایک جو ہے لیکچر میں دیکھا ایک ہندو لڑکا آ کے پوچھ رہا شہید کیسا مرتا, بلکہ ارے شہید نہیں مرتا رے ذاکر نائک. سن, میں نے ہمارے حیدرآباد دکن کے شریف بابا کو, یوسف بابا شریف بابا کو زندہ دنیا میں سے جاتے ہوئے دیکھا. شہید نہیں مرتا. میرے خواب میں عبدالنبی شاہ صاحب آ کے بولے نماز نہیں چھوڑنا. میں زندگی بھر نماز نہیں چھوڑا. میرے ولی کو میں دیکھا میرے خواب میں. میرے کو عیسیٰ علیہ السلام آ کے بتائے تم صحیح ہو, عیسیٰ علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ارے میں سچی باتیں کرتا ہوں رے, اس واسطے میں فیل ہوں دنیا میں, کوئی نہیں جانتا میرے کو. مگر تم جھوٹی باتوں سے, تمہارے ویڈیوز کے اوپر جھوٹے جھوٹے طریقے سے انسانوں کو ویڈیو دیکھنے کے لیے کیا کیا کی باتیں لکھ کے ٹائٹل جو ہے دیکھو بول کے اگلاتے. میں ویسا بھی دیوانہ نہیں ہوں. جس کو چاہیے صحیح اسلام وہ نئے طریقے سے بتائے. کیا دخن اسی طریقے سے طارق جمیل, ذاکر نائک, ارے تم سٹیا گئے رے. تم نئی بات کرو. ٹیکنالوجی کے زمانے میں یہ جو ہے وائرس سے مار دے رہی دنیا, نیا سسٹم آ گیا دنیا میں, ویپنز کا بھی گیا وقت. تم نئے باتیں کرو, نیا دور ہے یہ, تم کو سمجھ میں نہیں آئے گا. اللہ اکبر.